النبي يا النبي نہ ہوا آپ سے پیدا کوئی ممتاز نبی آپ پر ختم ہوئے عزت و عالی نسبی شور خلق ہوئی آپ کی بالا حسبی مرحبا سید مکی مدنی العربی مرحبا سید مکی مدنی العربی دل جنباز فدایت چه عجب خوش لقبی یا نبی تیرا مدینے کی طرف ہو جو گزر تو میری سمت سے آداب پہ یوں کر کے نظر بلکہ سر رکھ کے در پاک پہ پادی دلتر عرض کرنا بحضور شاہ ہر جن و بشر چشم رحمت بکوشا سوی من انداز نظر اے قریشی لقبی حاشمی و مطلبی یا نبی یا یہ بھی کہنا کہ میرے دل کو ستاتے ہیں علم اور یہ بھی کہنا کہ نہ طاقت ہے نہ اٹھتے ہیں قدم اور یہ بھی کہنا کہ یہ جاری ہے زباں پر ہر دم من بے دل بجمالے تو عجب حیرانم اللہ اللہ جو جمالست بدی اللہ جمیل سیدی انت حبیبی و طبیب قلبی یا نبی لقب لقب خدا سے محمد کو لا جواب ملا بنے حبیب تو محبوب کا خطاب ملا سبب یہ پردے کا معراج میں حضور سے تھا کہے نہ کوئی کہ معشوق بے حجاب ملا یا نبی یا نبی نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی بھرلانے والا وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا تو شبے کا دن تھا سحر کا اجالا وہ مکے میں پیدا ہوا کملی والا یا نبی یا اوہ مبارک کہ محمد کے سواری آئی نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی
وہ در نبی ہے در نبی ہے در نبی ہے در نبی در نبی ہے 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 در نبی در نبی ہے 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 بڑا رہوں گا در نبی سے کھڑا رہوں گا بڑے ہی رہنے سے کیا ہوگا مجھے طوفان میں کنارہ مل گیا اور کلیم اللہ کو لطف نظارہ مل گیا حسن یوسف کو زلیخا کا اشارہ مل گیا الغرض ہر ایک بیچارے کو چارہ مل گیا ہم غریبوں کو محمد کا سہارا مل گیا نبی نبی یا نبی شافعی روز جزا تب خیال آیا کرے نالین پاؤ سے جدا غیر سے آئی ندا یہ قصد ہے کیا آپ کا میاں تم بے نالین آؤ مصطفیٰ کیونکہ کام پہ عرش تو طالب نالین ہے یا محمد جملے تو عیش نالین یہ بے چین ہے عرض کی پھر آپ نے اے خالق جن و بشر کیا سبب ہے دور پہ جب تو ہوا تھا جلوگر عرض کی پھر آپ نے اے خالق جن و بشر کیا سبب ہے دور پہ جب تو ہوا تھا جلوگر حکم تھا موسیٰ کو کرے نالین پاؤ سے جدا اور میں نالین مجھ کو عرش پہ بلوا لیا غیر سے آئی ندا اس بات پر بھی غور ہو غیر سے آئی ندا اس بات پر بھی غور ہو یہ تم کہا موسیٰ کہا وہ اور پہ تم اور اور یا محمد وہ فقط نبی تھے تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی اور وہ فقط طالب تھے تم طالب بھی اور مطلوب بھی عرش کی زینت تم ہی ہو مصطفیٰ فرشتے تو فرشتے خود خدا پاک کہتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی نبی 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 تیرے سوا یا محمد تیرے سوا یا محمد تیرے سوا یا محمد تیرے سوا یا محمد
لینے سے کیا ہوگا کبھی تو قسمت بھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا نبی نبی سلاطین عالم اپنی جگہ ہے دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے بدلتی رہی آسمانی کتاب محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے اے قول محمد اے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا اے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا کیوں؟ کیونکہ قرآن کا کوئی متبادل نہ بدل ہے قرآن کا کوئی متبادل نہ بدل ہے قرآن ہر ایک مقدر دوشوار کا حل ہے قرآن رسالت کا محافظ بھی خبر بھی قرآن بصیرت بھی بصارت بھی بصر بھی قرآن نزایت بھی نظارت بھی نظر بھی قرآن تاثر بھی موثر بھی اثر بھی قرآن میں صحرا بھی سمندر بھی حجر بھی وحشت کے رسالے بھی صدرا کے سمر بھی قرآن میں ازل سے ابد تک کی خبر ہے قرآن ہم دس کے رہے جن بشر ہے قرآن کے ایات میں راتے بھی جن بھی قرآن میں انسان بھی شیطین بھی جن بھی قرآن تو ممبئی کرم جود سخا ہے قرآن نوازش عنایت آتا ہے قرآن تو احسان پہ احسان ہے رب کا قرآن حقیقت میں خزینہ ہے ادب کا قرآن تو رنجیدہ ہے اصل و اصول کا قرآن معجزہ ہے خدا کے رسول کا نبی نبی یا نبی جمال بیا سید البشر من وجه کا منیر لقد نوم القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر نبی نبی یعنی